बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची रियल टीवी में खुशामदीद। मेरा नाम है उमर फारूक। तमाम अहले इस्लाम को, तमाम मुसलमानों को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आसिया उमर फारूक। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तरफ से भी तमाम देखने और सुनने वालों को ईद उल फितर बहुत बहुत मुबारक हो। और इस रमज़ान में जितनी भी हमने छोटी मोटी टूटी फूटी जितनी भी इबादत की हैं, अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक उसको कबूल करे और अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमाए। मोहतरम प्यारे नाज़रीन, हमारी आज की रिएक्शन वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक ऑडियो क्लिप आया है जिसमें उन्होंने ईद उल फितर की मुबारकबाद भी दी है और कोई अहम पैगाम भी दिया है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। उसके बाद एक और वीडियो क्लिप हम आपकी खिदमत में हाजिर करेंगे जिससे हमें आप सल्लम की सब्र का पता चलेगा कि किस कदर आप सल्लम ने सब्र किया है और किस कदर मुशक्क़त से ज़िंदगी गुजारी है, जबकि आजकल हम लोगों में सब्र नहीं पाया जाता। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा। इंशाल्लाह आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। चलते हैं वीडियो की जानिब। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तमाम भाइयों को, बहनों को जो लोग भी दावत के हवाले से माशाअल्लाह खत्म नबूवत की बरकत से अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दावत को लेके चल रहे हैं, सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक हो। तकब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। अल्लाह ताला कबूल फरमाए हमारी तरफ से भी और आपकी तरफ से जो नेकियां हम उसकी रज़ा के लिए कर रहे हैं, आखिरत की जन्नत की उम्मीद पे इंशाअल्लाह ताला। बस ईद के मौका पर यही मैसेज है कि फिर कवारियत की लानत से बालातर होकर कुरान और सुन्नत की दावत को आम करें, किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह ना करें। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जन्नत में पड़ोस हासिल करने के लिए अपना तन मन धन लगा दें, जो एफर्ट पुट कर सकते हैं गिवन सर्कमस्टांसेस के अंदर। साथ साथ अपनी फैमिली को भी, बच्चों को, माँ बाप को भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दावत की तरफ बुलाएं, उनके हुकूक भी पूरे करें, रिज़्क़ के हलाल के एतबार से अपनी एफर्ट पुट करें और सोशल मीडिया पे जहाँ जहाँ आप अपनी आवाज़ पहुँचा सकते हो पहुँचाएं इंशाअल्लाह ताला। ये भी बात पहुँचाएं उन भाइयों तक जो रिवर्ट हुए हैं कि शायद और बिलाल भाई के चैनल के ऊपर आके अपनी लाइफ स्टोरीज ज़रूर शेयर करें। वतवासौ बिल हक़ वतवासौ बिस सब्र। हक बात की तलकीन करने के लिए, सब्र की तलकीन करने के लिए ये ज़रूरी है कि कैमरे में आकर दीन के हवाले से जो आपको मुश्किलात सहनी पड़ी हैं वो आके बयान करें, ताकि वो लोग जो इस हवाले से परेशान हैं उनकी हौसला अफजाई हो। ये बहुत ज़रूरी है। और दूसरी चीज़ पाबंद करें कि ज़िंदगी में एक दफ़ा जेलम अकेडमी का चक्कर ज़रूर लगाएं तमाम स्टूडेंट्स, ताकि हम उनकी खिदमत कर सकें यहाँ पर और वो उस माहौल को ऑब्ज़र्व करें जो अल्लाह की इस खानकाह दारे अरकम जो खालिसतन तौहीद की दावत के लिए, अहलुल बैत के दिफा के लिए, सहाबा कराम की मोहब्बत के लिए और सबसे बढ़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दावत के लिए इस्टेब्लिश की गई। मैं आप सब लोगों को रोज़ाना दुआओं में याद रखता हूँ, आप लोग भी मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फिल उमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन ख़िज़्यि दुनिया व अज़ाबिल आख़िरह। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आख़िरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन नार। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना शहादतन फ़ी सबीलिक वजअल मौती फ़ी बलदि रसूलिक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। दुआ में याद रखिएगा। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। हमारी तरफ से भी उस्ताद मोहतरम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक हो जी। ये था उनका एक ऑडियो क्लिप जो आपके सामने हमने रखा कि उन्होंने सबको दिल की गहराइयों से तमाम अहले इस्लाम को ईद मुबारक बोली है और हमारी तरफ से भी उनको ईद मुबारक हो। तो इसके साथ ही हम एक आपके लिए छोटी सी वीडियो लेकर आए। इतनी बड़ी वीडियो नहीं है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि माशाल्लाह बहुत प्यारी वीडियो है। तो चलते हैं हम अपनी दूसरी वीडियो की जानिब। वाले रब्बी का फस्बिर, हाय हाय, ये है बात। अपने रब के लिए सब्र फिर इख्तियार कीजिए। यानी आपको बताया जा रहा है कि आप ये मामला कोई इतना आसान नहीं होने वाला।
آپ ذرا دیکھیں جب یہ آیات نازل ہو رہی ہیں اس وقت تو آپ علیہ السلام کے تو دماغ میں بھی نہیں یہ بات کہ میرے ساتھ آگے ہونا کیا ہے. ایک شخص جو عرب کے لوگوں کی آنکھوں کا تارا ہے، جسے سب لوگ سر پہ اٹھائے ہوئے ہیں، صادق اور امین کہتے ہیں، اس کی مثالیں دیتے ہیں، اس کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں، اور وہ اس خاندان سے ہے جو خانہ کعبے کا متولی بھی ہے. انہوں نے زیادہ سے زیادہ کیا سوچا ہوگا میرے ساتھ کیا کر لیں گے؟ زیادہ مسجد میں آنے پہ پابندی لگا دیں گے نا، شہر بدر کر دینا، قتل کے فتوے جاری کر دینا، یہ تو نبی علیہ السلام نے سوچا بھی نہیں تھا کبھی. اب یہ جب یہ آیات نازل ہو رہی ہے کہ آپ نے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، اللہ کو پتہ ہے میں نے کرنا کیا ہے اپنے نبی کے ساتھ. ظاہر ہے وہ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے قرآن پاک میں مضمون کئی جگہ ہے کہ ہم نے تمام نبیوں کے مخالفین جن و انس میں سے اٹھائے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے اٹھائے. مراد یہ کہ جب اٹھتے ہیں تو ہم انہیں اٹھنا دیتے ہیں تاکہ یہ کشاکش ہوگی تو پھر حق اور باطل کی کشاکش کے بعد پھر سچائی کی چاشنی فیل ہوتی ہے نا. اگر پیاس ہی نہ ہو بالکل تو ٹھنڈے پانی کی قدر کیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھی ان آزمائشوں سے گزارا ہے. انڈیویجول آپ علیہ السلام پہ بھی بہت آزمائشیں آئیں اور اجتماعی طور پہ صحابہ اور اہل بیت پہ بھی آئی ہیں. لیکن جب یہ آیات نازل ہو رہی ہیں تو اب آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ابھی آپ علیہ السلام کے یعنی جو بخاری مسلم میں آتا ہے کہ آپ کے پیٹھ کے اوپر اوجڑی رکھی گئی اور آپ اٹھ نہیں سکے، یہ واقعہ نہیں ہوا. آپ کے گلے کے اندر صحیح بخاری مسلم میں آتا ہے کہ وہ ڈالا گیا کپڑا اور اتنی زور سے دبایا گیا کہ قریب تھا کہ آنکھیں ابل آتی. یہ واقعہ نہیں ہوا. طائف کا واقعہ نہیں ہوا کہ جس میں پتھر اتنے مارے گئے کہ مبارک خون سے جوتیاں بھی بھر گئیں. یہ واقعہ نہیں ہوا. پھر قتل کے فتوے کے رات کے وقت سیدنا ابوبکر کو ساتھ لے کے اور مولا علی کو اپنے بستر پہ لٹا کے آپ علیہ السلام ہجرت کے لیے نکل گئے. یہ واقعہ بھی نہیں ابھی ہوا. اور سر پر مدینے میں تو لائف ہی پوری ڈائنامک، جاتے ہی یہودی متھے مار لگ گئے، جا کے منافقین، اوپر سے کلمہ پڑھ لیا، پیچھے سے وہ یعنی جڑیں کاٹتے رہے. پھر غزوہ بدر میں جو کچھ ہوا، احد میں تو نبی علیہ السلام کے دانت بھی شہید ہو گئے اور آپ کی شہادت کی خبر مشہور ہو گئی. اس قدر آپ کا خون بہہ گیا. خندق کے وہ موقع کے اوپر آپ علیہ السلام کو سخت سردیوں کی راتوں میں کس طریقے سے ایون صحابہ کہتے ہیں ٹوائلٹ جانا ہمارے لیے مشکل ہو جاتا تھا، سامنے سے تیر آ کے لگ جاتا تھا. اس کے بعد پھر صلح حدیبیہ والی جو مشقت کاٹنی پڑی، اتنا پیدل سفر کر کے، پھر ایک پیس ٹریٹی کر کے واپس جانا پڑ گیا، عمرہ بھی نہیں کیا. پھر غزوہ خیبر والی جو ایک معاملہ آیا وہ کئی ہفتوں تک. اس کے بعد پھر فتح مکہ کے لیے 10,000 کے صحابہ کو کے لشکر کو لے کے نکلے رمضان کے مہینے کے اندر. ہم لوگ ادھر ایسی میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر ختم نہیں ہوا معاملہ. فوراً فتح مکہ کے 3-4 مہینے کے بعد قبیلہ حوازن کے ساتھ جو ہے وہ جنگ غزوہ حنین ہو گئی. 12,000 کا لشکر تھا. بس تکبر کے جملے نکل گئے کچھ اصحاب سے کہ ہم 313 تھے تو غالب آئے تھے، آج تو ہم ہے ہی بہت ہیں. تو قرآن کے الفاظ ہیں. اللہ تعالیٰ نے یقین کریں کہ اتنے سخت الفاظ کے اندر جسے کہتے ہیں نا میڑا مارتے ہوئے، تانا دیتے ہوئے بات کی ہے. اللہ نے فرمایا تم نے یہ بات کی، تمہیں تو کہنا چاہیے تھا اللہ کی مدد سے فتح ہوئی تھی. تو دیکھ لو جب تم نے یہ جملہ بولا تو دیکھو تمہیں راستہ بھی نہیں پھر ملا بھاگنے کا. 80 بندے بخاری مسلم میں آتا ہے نبی علیہ السلام کے ساتھ رہ گئے صرف. 12,000 میں سے 80 بندے، باقی سب بھاگ گئے. وہ سامنے سے تیر ہی ایسے لگے ان کو. وہ تیر کے بڑے ایکسپرٹ تھے قبیلہ وازن کے لوگ. اور پھر پیرلل میں جناب وہ رومن امپائر نے نبی علیہ السلام کا سفیر قتل کر دیا. آپ نے غزوہ موتا کے لیے جو ہے وہ وہاں بھی مہم روانہ کر دی زید ابن حارثہ کی سرکردگی میں. اتنے معاذوں کے اوپر پیرلل میں. اور پھر اس کے بعد غزوہ موتا کے بعد پھر وہ غزوہ تبوک کے لیے آپ علیہ السلام خود، جسے وہ جیش العسرہ کہا جاتا ہے، تنگی والا جو مارکا. تو اور آخری وقت بھی آپ کیا فرما رہے ہیں؟ آخری جو آپ آگے خطبہ دے رہے ہیں بخاری مسلم میں، وہ لشکر اسامہ بھیج رہے ہیں. اتنی مشکل لائف شروع سے لے کے اینڈ تک. اور یہ تو باہر کی لائف ہے جو اندر آپ کو تکلیفیں اٹھانی پڑ رہی ہیں. بیویاں کہہ رہی ہیں کہ جی اس طرح ہمارا گزارا نہیں ہوگا، پھر قرآن نازل ہو رہا ہے کہ نہیں اسی طرح گزارا کرو. تو کئی معاذوں کے اوپر. اب یہ سارے معاذ اگر آپ کے ذہن میں ہو نا
تو پھر آپ یہ آیت پڑھیں والی ربی کا فصبر، اے نبی علیہ السلام آپ نے اللہ کے لیے صبر کرنا ہے، ابھی تو بڑے بڑے مراحل آنے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت پیارا بیان تھا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے کتنی تکلیفیں کتنی مشقت برداشت کیا ہے، اور آج امت کا حال دیکھ لو کیا ہے، صبر کیا ہے اور کتنا صبر کیا۔ ہمارے اندر نہ صبر ہے نہ ہمارے اندر وہ مشکلات ہیں، تو ہمیں جلدی سے ناشکری کے الفاظ بول دیتے ہیں، استغفر اللہ، ہم پر ذرا سی کوئی مشکل آ جاتی ہے ہم فوراً سے اللہ سے شکوہ کرنے لگ جاتے ہیں، نعوذ باللہ۔ اکثر یہی ہوتا ہے کہ ہم اللہ سے شکوہ کر رہے ہوتے ہیں اور مایوس ہو جاتے ہیں، جبکہ مایوسی بھی کفر ہے۔ صبر انتہائی ضروری ہے اور صبر میں ہی سنت ہے۔ تو انشاءاللہ کل پھر آپ کے ساتھ اسی ٹائم یا انشاءاللہ کل سے 6 بجے ویڈیو اپلوڈ کریں گے، تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔